आज़म दस्तगीर, गौसे आज़म दस्तगीर, गौसे आज़म दस्तगीर, गौसे आज़म दस्तगीर। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामिईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। हयात गौसे आज़म रहमतुल्लाहि तआला अलैह के हवाले से आज हम सैयदना शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के पंदो नसाइह, उनके फरमुदात और उनके वो बुनियादी तजर्बात और माशरे के वो बुनियादी मसाइल कि जिनकी जानिब उन्होंने अपनी गुफ्तगू में न सिर्फ इशारे किए बल्कि उसका हल भी बतलाया। आपकी जो मजलिस दोम है, जो 5 शव्वाल 545 हिजरी में मदरसा क़ादरिया बगदाद शरीफ में मुनक़िद हुई, उसमें आपने हस्ब मामूल हम्द व सना के बाद माशरती बुराइयों की जानिब इशारा करते हुए, माशरती बीमारियों की जानिब इशारा करते हुए लोगों को राग़िब किया कि कैसे वो उन बुराइयों से बच सकते हैं। सबसे पहले आपने फरमाया कि फ़क्र और सब्र अहले ईमान की पहचान है और ये उनमें होते हैं कि जो अल्लाह से मोहब्बत करते हैं। आप फरमाते हैं, ए अल्लाह के बंदे, अल्लाह के साथ तेरी गफलत और गुरूर तुझे तेरे रब से दूर कर देगा और तुझे अल्लाह से अलग फेंक देगा। इससे पहले कि तुझे मार पड़े और तू जलील हो और बेइज्जत किया जाए और मुसीबतों और बलाओं में घिरकर सांपों और बिच्छुओं के ज़रिए डसा जाए, तेरे लिए ये ज़रूरी है कि तू तकब्बुर, गुरूर, नख़वत, बड़ाई, हसद और कीने से दूर हो जा और अपने अंदर सब्र, रज़ा और रब के सामने झुकने की खुसूसियात पैदा कर ले। आइए इस कौल की रोशनी में जो सैयदना शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह का है, हम अपने आप को आज देखें, क्योंकि ये जो खूबसूरत मजालिस है सैयदना शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह की, इनका मकसद ये था कि दुनिया को ये बतलाया जाए कि इंसान ने किस तरह से अपने आप को खसारे में डाला। इसलिए कुरान करीम ने फरमाया कि इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र। अब आज का इंसान उस दौर के इंसान से मुख्तलिफ नहीं है। इसीलिए आप फरमाते हैं कि तुझे जो नेमतें दी गई हैं उन पर तकब्बुर ना कर। क्यों? कि अगर तू इन नेमतों पर इतराएगा तो वो तुझसे मिट जाने वाली है। और आप अपनी गुफ्तगू में कुरान करीम का हवाला देते हैं। आप फरमाते हैं, जब वो हमारी अता करदा नेमतों पर इतराने लगे तो हमने उन्हें एकदम दबोच लिया। अब सैयदना शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने एक बहुत बड़ी नफ्सियाती बीमारी की जानिब इशारा फरमाया। आपने फरमाया कि तकब्बुर इंसान को तबाह करता है। आज अगर किसी घर में बेटे हैं तो हम तकब्बुर करते हैं कि सिर्फ मेरे यहाँ तो बेटे ही हैं, और हम उन घरों को जिन घरों में बच्चियाँ हैं कमतर समझने लगते हैं। अगर आज हमारे पास दौलत है तो हम दौलत के बलबूते पर गरीब को निचले दर्जे का इंसान समझने लगते हैं। आज अगर हमारी आवाज़ खूबसूरत है, हम बहुत अच्छी नात पढ़ते हैं, तो उन लोगों को जिनकी आवाज़ खूबसूरत नहीं है हम उन्हें कमतर समझते हैं। आज अगर हम कारी हैं तो क़िरात बहुत खूबसूरत करते हैं, या बहुत अच्छा बोलने वाले हैं तो हम उस पर तकब्बुर करते हैं, या हमारे पास अल्लाह ने अगर खूबसूरत चेहरा दिया है, शबाहत खूबसूरत है हमारी ज़ाहिरी जो अपीयरेंस है वो बहुत खूबसूरत है तो हम उस पर तकब्बुर करते हैं। तो सैयदना शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने ये फरमाया कि इन चीज़ों पर मत इतराओ, ये सब नेमतें हैं और नेमत कुबरा ये है कि तुम सब्र वाले बनो, उसकी रज़ा के साथ चलो, उसकी बारगाह में उसकी नेमत का अगर तुम्हें इजहार करना है तो सजदा रेज हो जाओ कि ऐ रब तूने ये सब कुछ हमें दिया है। अब इसके बाद आपने कुरान करीम की आयत का जो हवाला दिया वो ये है कि अल्लाह ताला
نعمتیں دے کر آزماتا ہے. جیسے قرآن میں آیا نا کہ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ، کہ وہ تمہیں بار بار آزماتا ہے. وہ تو یہ جو آزمائش کا سلسلہ ہے وہ نعمتوں کے ساتھ بھی ہے، آسانیوں کے ساتھ بھی ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے، بار بار ہمارے سامنے آتا ہے کہ سادگی اختیار کرو، صبر رکھو، سخاوت رکھو، اور اس کی بارگاہ میں عجز و انکساری رکھو، کیونکہ اللہ کو عاجز بندے بہت پسند ہیں. اسی لیے سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ اپنے مال سے فقیروں کے دکھ بانٹو. فقیروں سے مراد وہ لوگ ہیں جو اللہ کی راہ میں اپنی زندگیوں کو وقف کرتے ہیں، جو اللہ کی راہ میں اپنے آپ کو وقف کرتے ہیں، اور وہ کسی کے سامنے دستے دراز یا اپنے ہاتھوں کو آگے بڑھا کر بھیک نہیں مانگتے، بلکہ وہ صبر و رضا کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں اس پر توکل کرتے ہیں، وہ کسی سے مانگتے نہیں. فرماتے ہیں کہ اپنی استطاعت اور قدرت کے مطابق تھوڑی بہت جو مدد ہو سکے وہ ان کی مدد کرو اور مدد کرتے رہو. ان کے سوال کو کبھی رد نہ کرنا. کیوں؟ یہ وہ لوگ ہیں کہ جو زمین پر تو بیٹھے ہوئے ہیں، جو آپ سے گفتگو بھی کر رہے ہیں، لیکن حقیقت تو یہ ہے کہ یہ زمین پر بیٹھ کر آسمانوں پر کمندیں ڈالتے ہیں. ان کی دعائیں آسمانوں پر ایسے مستجاب ہوتی ہیں کہ جب یہ کسی کے لیے دعا کرتے ہیں کہ الہی اس کی خیر فرما، اس کے گھرانے کی خیر فرما، اور جب یہ خوش ہوتے ہیں اور کسی کو دعا دیتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ تقدیر بدل دیتا ہے، گھروں کی اور نسلوں کی آنے والی مشکلات کو دور فرما دیتا ہے، کیونکہ یہ اللہ کے دوست ہوتے ہیں، جس کے لیے قرآن نے فرمایا ہے کہ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. یہ وہ اللہ کے دوست ہیں کہ جنہیں نہ کوئی خوف ہے، نہ کوئی حزن ہے، نہ کوئی ملال ہے. انہیں تو آپ سے کچھ لینا ہی نہیں ہے، انہیں تو آپ سے کوئی توقع ہی نہیں ہے. کیوں کہ سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنے تمام نصیحتوں میں سختی کے ساتھ اس بات کو منع فرمایا کہ تیرے دل میں کسی غیر اللہ کا خیال آئے، کہ تو کسی اور سے مانگے. تو اللہ کی بارگاہ میں جھک، اس سے مانگ، کیونکہ تیرے دل میں اگر غیر کا خیال آتا ہے تو تیری عبادت رائے گاہ ہے، تیری توحید کا دعویٰ رائے گاہ ہے، تیری محبت کا دعویٰ رائے گاہ ہے. تو نے ساری عبادت کو برباد کر لیا. اسی لیے پوری تمام تر جتنے بھی نصیحتیں ہمیں سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی نظر آتی ہیں وہ عقیدہ توحید پر ہے، اور پھر عشق مصطفیٰ جا بجا نظر آتا ہے. اور پھر عشق کی منزلوں میں جب وہ نظر آتے ہیں تو سبحان اللہ وہ منزلیں ایسی ہیں کہ جس طرف دیکھیے انوار مصطفیٰ نظر آتے ہیں، انوار اہل بیت نظر آتے ہیں، اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم کی محبتیں نظر آتی ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے یہ فرمایا کہ گوشے تنہائی میں تجھے ایسی پرہیزگاری اختیار کرنی چاہیے کہ جو نافرمانی اور بے راہ روی سے نجات دلائے، اور ایسا مراقبہ کر کہ جو تجھے اللہ کی شفقت اور اس کی محبت کی یاد دلائے اور تیرا دل اس سے سرشار ہو جائے. جب دل سرشار ہو جاتا ہے کسی کی محبت سے تو پھر غیر اللہ سے انسان نکل جاتا ہے. جب دل میں اللہ کی محبت اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت آ جائے اور پوری شخصیت اس حصار میں ہو تو پھر کبھی انسان بھٹکتا نہیں. نہ وہ شرک کی طرف جاتا ہے، نہ وہ گناہ کی طرف جاتا ہے، نہ وہ لادینیت کی طرف جاتا ہے. صرف اس کا تو مطمع حیات یہ ہوتا ہے کہ مجھ سے اللہ راضی ہو اور میں اللہ سے ہمیشہ اس کی بارگاہ میں التجا کرتا رہوں کہ تیری پناہ اور تیرے نبی کی نگاہ چاہیے. یہی ولی کامل شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا پیغام ہے کہ جس کو ہمیں آج سمجھنا ہے، کیونکہ جب اس کو سمجھ جائیں گے تو یہاں بھی کامیاب ہوں گے اور وہاں بھی کامیاب ہوں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور عقیدتوں میں رکھے اور اولیاء کاملین کی نسبتوں سے آگے بڑھاتا رہے اور تصوف کی منزلیں چلتی رہیں. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. غوث اعظم دستگیر، غوث اعظم دستگیر، غوث اعظم دستگیر، غوث اعظم دستگیر. درد ہستی کا مداوا
غوث اعظم دستگیر، درد ہستی کا مداوا غوث اعظم دستگیر۔